بولو شو کرے جائے بولو میں تو سے بھی ٹھیک ہے ہم بڑا ستا تو کرتے ہیں ماشاءاللہ جی سبحان اللہ کمال بندے ہوئے نا تھوڑا نوکری کمال ہے اور تھوڑا اس میں سماج بھی کمال ہے مقاب سوال ہے ٹینشن ہی کوئی نہیں کرا میاں نہیں کرا یہ ہاں ٹھیک ہے بس اوکے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ نہیں پڑھنا شاسن رسول سماعت فرمانے ٹھیک ہے نصیب ساڑھے سات بجے الحمد للہ تعالیٰ تھوڑی زیارت کر رہے ہیں وقتاً فوقتاً کو جانے نے کو چلے جانے نے کو جانے نے کو چلے جانے نے ہوں سارے بیٹھے ہیں اجازت ہے دیکھو مجھے میں ڈالی ہے جناب سارے سبھی کی بیٹھے سن داتا سرکار کی کہاں بیٹھے جڑا تو بول نہ کر میں بیٹھو رہا ہوں تھلے بیٹھے سن منہ تھلے کر کے لڑی اتنے لائی ہے کچھ آخیا کو کئی لوگوں آخیا درویش ہے کئی آخیا لوگ ہے کئی کی آخیا کئی کی آخیا تو صاحب صدیقی صاحب نے داتا سرکار وال منہ کر کے آخیا آؤ ایک سجدہ کریں آ رہے مد ہوشی میں لوگ کہتے ہیں کہ صاحب کو خدا یاد نہیں ہے آؤ ایک سجدہ کریں آ رہے مد ہوشی میں صاحب صدیقی کہنے رہے لوگ آخیا درویش ہے لیکن صاحب صدیقی کی کہہ رہے ہیں آؤ ایک سجدہ کریں آ رہے مد ہوشی میں لوگ کہتے ہیں کہ ساگر کو خدا یاد نہیں ہے میرے پلکوں سے در یار پہ دستک دی ہے میں وہ سائل ہوں جسے کوئی صدا یاد نہیں ہے میں وہ سائل ہوں جسے کوئی صدا یاد نہیں ہے تیرے پیار کرنے خلوق کی ضرورت نہیں گل نہ کر لے گا میرے سامنے چھڑے ہیں اتنے پنجابی کر رہے ہیں لو جی طریقیاں دے فاصلے سلفاں تے مکھ رہے طریقیاں دے فاصلے سلفاں تے موقع ہے سارے اروج آپ دے قدمان تے موقع ہے نمازہ کے میں پڑھی دیاں اللہ دے سامنے اے ذکر بھی بطول دے خطرہ تے موقع ہے Oh,
سبحان الله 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 سبحان الله